آپ میرے ساتھ شریک ہو جائیں سماعت فرمائیں آقا تیرے نام مولا تیرے نام آقا تیرے نام مولا تیرے نام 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 سماعت فرمائیں کہ روح منور صبح درخشاں صبح درخشاں روب منور روب منور صبح درخشاں زلف کا سایہ شان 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 تیرے نام مولا تیرے نام تیرے نام مولا تیرے نام عشق نبی کی پہلی منزل عشق نبی کی پہلی منزل جنت کا ایک زینہ ہے عشق نبی کی پہلی منزل جنت کا ایک زینہ ہے کعبہ دل میں کون بسا ہے کعبہ دل میں کون بسا ہے وہ تو شہر مدینہ ہے کعبہ دل میں کون بسا ہے وہ تو شہر مدینہ ہے ان کے نام پہ بک جاؤ تو ان کے نام پہ بک جاؤ تو جنت ہے انعام تیرے نام مولا تیرے نام تیرے نام مولا تیرے نام تیرے نام مولا تیرے نام اور خوبصورت لفظیات کے ساتھ میں یہ بند حاضر کر رہا ہوں سماعت فرما لے رنگ برنگی سات سمندر کی مچھلی یہ کہتی ہے رنگ برنگی سات سمندر کی مچھلی یہ کہتی ہے پھولوں پر اترانے والی ہر تتلی یہ کہتی ہے پھولوں پر اترانے والی ہر تتلی یہ کہتی ہے کیا حسن نبوت کا صدقہ ہے حسن نبوت کا صدقہ ہے ہم پر صبح و شام تیرے نام
یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد زندہ باد تیرے نام زندہ باد مولا اللہ تیرے نام آقا تیرے نام مولا تیرے نام بن بن یہ بھی سماعت فرما لے آپ حضرات آقا تیرے نام مولا تیرے نام خوشبو خوشبو ذات ہے ان کی خوشبو خوشبو باتیں ہیں خوشبو خوشبو ذات ہے ان کی خوشبو خوشبو باتیں ہیں نور سے دن معمور ہے جن کے رحمت والی راتیں ہیں نور سے دن معمور ہے جن کے رحمت والی راتیں ہیں مشک سے بہتر جن کا پسینہ مشک سے بہتر جن کا پسینہ شہد سے میٹھا نام تیرے نام مولا تیرے نام تیرے نام مولا تیرے نام تیرے السلام علیکم ناظرین، لیٹسٹ نعت بیان اور اسلامک معلومات کے لیے آج ہی ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے اور گھنٹہ کو پریس کرے جس سے ہماری سبھی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ پائے۔ شکریہ دوستوں۔